نیچے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت جنت جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے وہ مدینہ دیکھ آئے۔ آئیے عزیزی عبداللہ جی شان جو ماشاءاللہ اچھا قرآن پڑھتے ہیں آپ کے سامنے قرآن کی تلاوت کریں گے، پھر انشاءاللہ اس قرآن کی تلاوت کے بعد پروگرام کو سلسلہ وار آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وصيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا ما شاء الله حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ما شاء الله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة من حول العرش يسبحون من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله۔